بسم الله الرحمن الرحیم والصلاۃ والسلام علی نبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو ہم موجود ہیں سبزی منڈی اسلام آباد کے ریڈ مارکیٹ ٹماٹر زون میں, اور آج ٹماٹر کی کیا قیمت ہے یہی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو یہ معلوم ہو کہ جو سامنے پیٹی لگی ہے یہ رات کو کیسی نیلام ہوئی, ہول سیل پر جو جالی لگی ہے یہ کیسی نیلام ہوئی پنجاب لڑکانہ کے ٹماٹر, تو اس کے لیے آپ پیج پر جائیں یا یوٹیوب چینل پر, رات کی ویڈیو وہاں موجود ہے, پوری معلومات ملیں گی. ابھی صبح کیا ریٹ چل رہا ہے, کیونکہ صبح کے ریٹ کا رات کے ٹماٹر کے ریٹ پہ خاص اثر پڑتا ہے. تو بسم اللہ کریں گے اور آپ کے ساتھ ابھی کے ریٹ شیئر کریں گے. چینل پر نہیں ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے, پیج پر نہیں ہو تو پیج کو فالو کیجیے. ہم ایسی معلوماتی ویڈیوز آپ کے ساتھ دن بھر شیئر کرتے ہیں. بسم اللہ کرتے ہیں اور انٹرنیشنل منڈی کے ریٹ شیئر کرتے ہیں. السلام علیکم نثار بھائی. جی بسم اللہ. ماشاء اللہ, کیا صورت حال ہے نثار بھائی, کیا دلی چلا رہے بھائی جان؟ جو اچھے ٹماٹر بیچے ہیں وہ 250 روپے کے 5 کلو بیچے ہیں. اچھا, 250 کے 5 کلو, 50 روپے کلو اچھے ٹماٹر. اچھے ٹماٹر, اچھا چلے. ابھی تو ٹماٹر زیادہ ہے, رات کو تو مہنگا بکا تھا, 650 تک بکے تھے ٹماٹر. بات یہ کہ اصل میں کوالٹی ایک جیسی نہیں ہے. ہاں یہ تو ہے, اگر ایک جیسی کوالٹی ہو تو پھر ایک ریٹ ہوتا ہے. ہاں ابھی مکا یہ کہ اچھے بھی ہیں برے بھی ہیں. بالکل, تو جو اچھے کے برے کے ریٹ پہ وہ اچھا نہیں بکتا ہے. یہ تو ہے بالکل. مطلب یہ کہ ایک چیز سستی ہوگی ہے نا, جب باغ دیکھتا ہے نا اس کو, تو وہ اس چیز کو نہیں دیکھتا کہ ہر چیز اچھی ہے. ہاں یہ ہے, زیادہ ہے پروڈکشن جب منڈی میں زیادہ پڑی ہو تو پھر تو وہ ریٹ کو دیکھتا ہے. ریٹ کو دیکھتا ہے, وہ فلانا ایک بہت بیچ رہا ہے. ہاں آپ بھی دے دے, آپ بھی دے دے, بالکل ایسا ہی ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. السلام علیکم لطیف بھائی, کیا حال ہے لطیف بھائی, کیا دڑی چلا رہے ہیں آپ؟ دڑی سر چلا ہے 200 سے لے کے 250. اچھا 200 سے لے کے 250, یہاں بھی ریٹ ہے 50 روپے کلو لگ بھگ. السلام علیکم شکور بھائی, کیا حال ہے شکور بھائی, کیا ٹماٹر کی دڑی چلا رہے؟ اچھا 200 سے لے کر 220-230 شکور بھائی کے پاس ریٹ ہے. ٹماٹر یہ بھی اچھے ہیں پر تھوڑے یہ تھوڑے دب لگے لگ رہے ہیں, اس وجہ سے انہوں نے 250 ریٹ نہیں چلایا. یہاں ریٹ آپ کو ملے گا تقریباً 40 روپے کلو. پیارے بھائی السلام علیکم, پیارے بھائی کیا ریٹ چلا رہے ہیں آج؟ 200 کا ریٹ. اچھا 200 ریٹ ہے یہاں, 40 روپے کلو ہے. جی دوستو یہاں ہم اشفاق بھائی کے اسٹال پہ کھڑے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی 250 سے لے کر 250 تک لگ بھگ ریٹ چل رہا ہے. تقریباً 55 روپے اور 60 روپے اچھے ٹماٹر کا ریٹ. اچھے کیا ہوتے ہیں, اگر آپ 10 دڑی میں سے 2 دڑی وی آئی پی نکالیں گے جیسے کہ عام دکاندار نکالتے ہیں یا سپلائر, تو ان کا ریٹ پھر 10-20 روپے آٹومیٹک بڑھتے ہیں. منڈی کا یہ اصول ہے کہ جب دکاندار حضرات ٹماٹر نکالتے ہیں تو اچھے ٹماٹر پورے چابے میں چاند کے لے جاتے ہیں, لہذا ان کا ریٹ بھی 8-10-20 روپے ایکسٹرا لگتا ہے. اور ابھی ریٹ ان کے پاس ہے تقریباً 250 روپے تک, 250 سے 250. تو السلام علیکم. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, بہت خوبصورت ٹماٹر یہ پاک پتن کے ہے بھائی. یہ دیکھیں آپ اس کی چمک دمک دیکھیں, نہ زیادہ لال ہے نہ زیادہ ساکرا ہے. اور یہ آپ اگر گھر میں دکان میں رکھتے ہیں تو 2-3 دن آرام سے یہ نکالے گا, کچھ بھی نہیں ہوگا اس کو. کیا ریٹ چلا رہے ہیں انکل؟ 250 روپے. ماشاء اللہ یہاں ریٹ ہے 250 روپے, یعنی 50 روپے کلو. وارے میں ریٹ ہے لیکن رات کو یہ مہنگا بکا ہے اور ان کو نقصان ہو رہا ہے. یہ دیکھیے یہ ابراہیم کئی کا اسٹال ہے جہاں سارا سال ٹاپ کلاس کے ٹماٹر لگے رہتے, زمین پر بکھرے پڑے ہیں ٹماٹر. وجہ کیا ہے, منڈی ٹماٹر سے پٹ رہی ہے. جس دن مہنگا ہو جاتا ہے تو پھر یہ چھوٹے چھوٹے چابوں میں جو ساتھ لگا ہے اس میں خوبصورتی کے ساتھ سجے ہوتے ہیں. بھائی کیا ریٹ چلا رہے آج؟ جی ہاں 250, یہ 2000 روپے من, 250 روپے دڑی, 50 روپے کلو. اور یہ بہترین ٹماٹر ہے ماشاء اللہ جو یہاں ان کے پاس ہے. تو منڈی میں آج لگ بھگ تقریباً 200 سے لے کر 250 اور اچھے اسٹالوں پر بہترین ٹماٹر 350 تک بھی بک رہے ہیں, 55 روپے کلو. یہ کچھ صورتحال ہے آج سبزی منڈی اسلام آباد کی. السلام علیکم پھر صاحب, کیا حال ہے پھر صاحب, کیا ریٹ چلا رہے ہیں؟ ماشاء اللہ آپ کے ٹماٹر توڑے. اچھا دوستو یہ بھی آتے ہیں اور یہ ٹماٹر آدھے سبز ہوتے ہیں آدھے پیلے, اس کو ہم ساکرا بولتے ہیں, لیکن یہ نسل ایسا نہیں ہے جو زیادہ گرمی برداشت کر سکے نا. اس کو فوراً اگر آپ دکانوں میں لے کر جاتے ہیں تو بیچنا ہے, گھروں میں لے جائے تو فریج میں فریز کر سکتے ہیں. بس یہ ٹماٹر کی ایک ایسی نسل ہے کہ یہ زیادہ گرمی زیادہ لوڈ برداشت نہیں کرتی, یہ نرم ہو جاتی. اس ٹائم تو ماشاء اللہ یہ سخت ہے. اور کیا ریٹ چلا رہے ہیں؟ 200 220 روپے کا 5 کلو.
दोस्तों माशाल्लाह टमाटर मार्केट पर खासा रश है, गाकड़े हैं और रेट इस वक्त चल रहा है 200 से लेकर 250 और बेहतरीन टमाटर टॉप क्लास के तकरीबन 250-300 लग रहे, लेकिन वो थोड़ी जगहों पर है। आम जो रेट चल रहे हैं वो 150 से लेकर 250 रुपये चल रहे इस वक्त सब्ज़ी मंडी इस्लामाबाद में रेट। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।